वारदातों में इजाफा। 4 मुख्तलिफ वारदातों में नामालूम डाकू लाख रुपए लूट कर फरार। मज़ाहमत पर डाकू ने फायरिंग करके एक शख्स को जख्मी कर दिया। पुलिस जराइम पर काबू पाने में नाकाम। शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार। नारंग मंडी के इलाका घंटूवाल में डकैती की वारदात। मुसल्ला डाकू मकामी दुकान से लाखों रुपए नकदी लूट कर फरार हो गए। मज़ाहमत पर एक खातून को फायरिंग करके जख्मी कर दिया गया। डकैती की वारदात पर अहले इलाका सरापा एहतजाज। पुलिस की मुल्ज़िमान को जल्द गिरफ्तार करने की यकीन दहानी। और भीरा के नवाही कस्बा हाफिजाबाद में ज़मीन के तनाज़े पर फायरिंग। अंधाधुंध फायरिंग के नतीजे में एक शख्स जाँ बहक और 2 शदीद जख्मी हो गए। मकतूल की शनाख्त अब्दुल रहमान के नाम से कर ली गई। जख्मियों को THQ हस्पताल भीरा मुंतकिल कर दिया गया। अस्सलामुअलैकुम। कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूँ महरूख खालिद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। PHA लाहौर की जानिब से सैलाब ज़दगान मुतासरीन की मदद के लिए अशिया खुरोनोस से भरा ट्रक जनूबी पंजाब राजनपुर भेज दिया गया है। PHA हेडक्वार्टर जलानी पार्क लाहौर में सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी कैंप लगाया गया। वाइस चेयरमैन PHA लाहौर हाफिज ज़ीशान रशीद और ADG PHA लाहौर तासिर अहमद ने अपनी निगरानी में ट्रक रवाना किया। हाफिज ज़ीशान रशीद का कहना है कि कैंप में मुलाजमीन और अफसरान ने दिल खोल कर अपने भाइयों की इमदाद की है। पूरी कौम सैलाब मुतासरीन की बहाली में अपना किरदार अदा करे। चिन्योट में पाक फौज की सैलाब ज़दगान के लिए इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान के 2 ट्रक पनुआकिल भेज दिए गए, जिनमें अशिया खुरोनोस समेत कैंप बिस्तर और अद्वियात शामिल हैं। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि पाक फौज अपने सैलाब ज़दगान भाइयों के साथ है। मुश्किल घड़ी में शहरी और समाजी हलकों समेत मुखय्यर हजरात को सैलाब मुतासरीन के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। पत्तोकी में सुन्नी तहरीक के ज़ेर एहतमाम इमदादी कैंप लगाया गया। शहरियों ने कुशादा दिली से सैलाब मुतासरीन के लिए कपड़े, राशन, नकद रकम और दीगर सामान दिया। 40 लाख रुपए मालियत का इमदादी सामान जनूबी पंजाब के दीगर इलाकों में भेज दिया गया। सुन्नी तहरीक के रहनुमाओं और कारकुनों ने अवाम से अपील की है कि सैलाब मुतासरीन की दिल खोल कर इमदाद करें। टांक में निजी फाउंडेशन का सैलाब मुतासरीन के लिए अहसन इकदाम। सैलाब मुतासरा 100 खानदानों में राशन तकसीम किया गया। मजीद जानते हैं आदम खान कुंडी की इस रिपोर्ट में। अल-खिदमत फाउंडेशन की जानिब से मुतासरीन सैलाब की खिदमत जारी हैं। आज शेख मार्केट और बलोच के मुतासरीन को राशन दिया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंजीनियर इहसानुल्लाह खान, नायब सदर खिदमत फाउंडेशन खैबर पख्तूनख्वा। आज हम यहाँ टांक में मौजूद हैं और टांक में आज जो हमने डिस्ट्रीब्यूशन की है ये है गरा बलोच के गांव से लोग हमने बुलवाए थे और ये हमें जो आज डिस्ट्रीब्यूशन की है ये कैदाबाद तहसील ज़िला खुशाब से हमारे खिदमत फाउंडेशन के साथियों ने वहाँ पे इकट्ठा करके यहाँ पे पहुँचाया है। इसमें खाने पीने की चीज़ें भी हैं, इसमें मच्छरदानियाँ भी है। टांक ज़िला जिसके 6-7 यूनियन कौंसल बहुत ज़्यादा मुतासर हुए हैं, वहाँ पर पहले ही दिन से हमारी खिदमत जारी हैं। गरा पत्थर के मकाम पर एक खेमा बस्ती का क़ियाम अमल में लाया गया है, जिसमें 210 अफराद को सुबह शाम खाना पका पकाया फराम किया जाता है। अल-खिदमत फाउंडेशन बिला तफरीक रोज़ाना की बुनियाद पर सवात में डॉक्टर्स एसोसिएशन का सैलाब मुतासरीन के लिए अहसन इकदाम। सैलाब मुतासरीन के लिए रिलीफ और मेडिकल कैंप लगाया। मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ सवात मोहम्मद इब्रार हुसैन की इस रिपोर्ट में। डॉक्टर्स एसोसिएशन UK की जानिब से स्वात के सैलाब मुतासरीन के लिए रिलीफ और मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया है, जिसके मुतासरीन की तब इमदाद के साथ साथ
امداد پیکج بھی دی جا رہی ہیں۔ ساکٹ کی مقام پر قائم ریلیف کیمپ میں 700 سے زائد مریضوں کو طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ 100 سے زائد ڈاکٹر خاندانوں کو فوڈ اور نان فوڈ آئٹمز کا پیکج دی جا رہی ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر جاوید رضا ہے، میں سرجن ہوں اور آج کل کلیولینڈ کلینک ابوظہبی میں سرجن کی حیثیت سے کام کر رہا ہوں۔ میرا تعلق مڈلینڈ ڈاکٹرز سے ہے جو کہ ایک فلاحی تنظیم ہے اور مظفر آباد میں گزشتہ 12 سالوں سے اسپتال چلا رہی۔ آج ہم سوات میں ہیں اور ایک میڈیکل کیمپ کر رہے ہیں جس میں انشاءاللہ 700 کے قریب مریضوں کا ہم علاج کریں گے۔ آج ہم یہاں اور ساکٹ میں 700 میلز اینڈ فیمیلز کے لیے یہ میڈیکل کیمپ آئٹمس پرووائڈ کر رہے ہیں ود دا ہیلپ آف مڈلینڈ ڈاکٹر۔ السلام علیکم جی، آئی ایم احمد نجم فرام مڈلینڈ ڈاکٹرز۔ ہماری ٹیم کل سے نکلی ہوئی ہے فلڈ افیکٹڈ ایریاز میں اور لوگوں کی میڈیکل کیئر کے لیے اور اس کے اندر راشن ڈسٹریبیوٹ کرنے کے لیے، اور ہمارے باہر سے جو 2 ٹرسٹیز ہیں ڈاکٹر اسرار اینڈ ڈاکٹر جاوید، وہ UAE سے ادھر آئے ہیں اور آج ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں 600 سے 700 پیشنٹس کو دیکھیں گے ہمارے ڈاکٹرز، ان کو میڈیسنس دیں گے، پھر اس کے ساتھ ان کو راشن ڈسٹریبیوشن اور رضائی اور کمبل وغیرہ بھی ہم ان کو دیں گے تاکہ ان لوگوں کی ہیلپ ہو سکے۔ حکومت کے علاوہ مختلف فلاحی اداروں کو تنظیموں کی جانب سے سوات کے سیلاب زدگان امداد کا سلسلہ جاری ہے۔ سوات میں سیلاب کے باعث شاہراہیں بہہ جانے کے باعث ان علاقوں کے مکینوں کا انگورہ شہر اور دیگر علاقوں سے زمینی رابطہ منتقل ہیں، جس کے باعث وہاں کے مکین شدید مشکلات سے دوچار ہیں۔ کوٹری میں صوبائی وزیر اقلیت امور کیان چند کا دریائے سندھ کے حفاظتی بند کا دورہ۔ دریائے سندھ میں پانی کے بہاؤ کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر صوبائی وزیر نے کہا کہ اس وقت کوٹری بیراج سے 4 لاکھ کیوسک پانی گزر رہا ہے۔ دریائی بند محفوظ ہیں، عوام کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ محکمہ آبپاشی اور ضلع انتظامیہ بندوں کی 24 گھنٹے نگرانی کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کوٹری بیراج سے 2010 میں 8 لاکھ سے زائد کریلا بآسانی گزر چکا ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام کا دورہ سوات، سیلاب متاثرین کی بحالی کے حوالے سے اہم اقدامات کیے۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف پشاور اشتیاق نور چمکنی کی اس رپورٹ میں۔ ناگہانی آفات، سیلاب کی تباہ کاریاں، عوام کو مشکلات کا سامنا، وفاق کی حکومت سے بڑا فیصلہ۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور و صدر پاکستان مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا انجینئر امیر مقام کا سیلاب میں جان بحق افراد کے لاواحقین کو 10 لاکھ روپے فی خاندان دینے کا اعلان۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت متاثرین کو ان کے اکاؤنٹس میں 25 ہزار روپے ٹرانسفر کیے جا رہے۔ وزیر اعظم کے مشیر امیر مقام نے کہا کہ بحرین کالام اتروڑ روڈ کی بحالی پر ہنگامی بنیادوں پر کام جاری ہے۔ انجینئرنگ کور، FW اور NHA مل کر دن رات بحالی کے کام میں مصروف ہے۔ روڈ کی بحالی کا کام مزید تیز کرنے کی بھی ہدایت کی ہے۔ امیر مقام نے کہا کہ وابڈا ہنگامی بنیادوں پر مدین گریڈ تک بجلی بحال کر کے عوام کو ریلیف دیں گے۔ وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام نے مزید کہا کہ مدین گریڈ اسٹیشن کا معائنہ کام کو مزید تیز کرنے کی ہدایت کی۔ انجینئر مقام نے مدین بحرین میں متاثرہ علاقوں کے دورے کیے۔ انجینئر امیر مقام نے روڈ بحالی کا کام کا معائنہ بھی کیا اور اس کے ساتھ ساتھ انجینئر امیر مقام نے سیلاب میں وفات پانے والوں کی فاتح خوانی۔ نوشہرہ میں سیلابی صورتحال پر قابو پانے کے حوالے سے ڈپٹی کمشنر میر رضا کی بہترین حکمت عملی، بروقت اقدامات کر کے نوشہرہ کو بڑی تباہی سے بچا لیا۔ مزید جانتے ہیں ماجد خٹک کی اس رپورٹ میں۔ نوشہرہ میں حالیہ تباہ کن سیلاب کی وجہ سے اگر کسی کو خراش تک نہیں آیا تو اس کے پیچھے ایک زندہ دل اور بہترین حکمت عملی اور ایک منظم پلان بنانے والے ڈپٹی کمشنر میر رضا اوزگن کا ہاتھ ہے۔ 26 اگست کی رات سے سیلاب تھمنے تک میر رضا اوزگن نے بذات خود اپنی ٹیم کے ساتھ دن رات ایک کیا۔ پٹواری وی سیکٹری علاقے کے ناظرین جا کے چیک کریں گے کتنے ڈیمیجز ہوئے ہیں۔ جو ہمیں ہیلتھ کی سائڈ سے ریکوائرمنٹ آ رہی ہے میں وہ آپ کو بتاتا چلوں جس پہ ہمارا فوکس ہے۔ اس وقت ہمیں ذیلی مشینری کے ساتھ ساتھ صوبائی اور وفاقی حکومت سمیت توربیلا ورسک اور NDA میں انتظامیہ کے ساتھ ساتھ مسلسل رابطے کرتے رہیں۔
صرف یہی نہیں، ضلعی افسران کو منظم اور میڈیا کے ساتھ مسلسل آگاہی بھی فراہم کرتا رہا۔ جہاں پہ بھی آپ کو پانی گزرتا نظر آئے اندازے سے کراس کرنے کی کوشش نہیں کرنی۔ ان کی بہترین حکمت عملی کے سبب نوشہرہ میں بدترین سیلاب کی وجہ سے اموات تو دور کی بات خراش تک بھی نہیں آئی۔ ڈپٹی کمشنر نوشہرہ میر رضا اوزگن کی اس قائدانہ صلاحیتوں کی وجہ سے آج نارووال نالا ڈیک میں اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ نالا ڈیک کا پانی نواحی گاؤں دیولی منگوال کے کھیتوں میں داخل ہونے سے دھان کی فصل خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ تیڑا کے مقام پر کسان خاتون سیلابی ریلے میں پھنس گئی۔ آپ کو یہاں پر اہم خبر سے آگاہ کریں کہ نارووال نالا ڈیک میں اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ نالا ڈیک کا پانی نواحی گاؤں میں دیولی منگوال کے کھیتوں میں داخل ہونے سے دھان کی فصل خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ تیڑا کے مقام پر کسان خاتون سیلابی ریلے میں پھنس گئی۔ نوشہرہ فیروز نیشنل ہائی وے اور دیگر شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی بحال رکھنے کے لیے موٹر وے پولیس کے اقدامات۔ ترجمان موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ بارش کی وجہ سے ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی، لیکن نیشنل ہائی وے بند نہیں۔ انڈس ہائی وے اور مہران ہائی وے کے بند ہونے سے دونوں شاہراہوں کی ٹریفک بھی نیشنل ہائی وے سے گزر رہی ہے، جس کے باعث ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا ہے۔ شہریوں کے لیے سفر کو آسان اور محفوظ بنانا موٹر وے پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ آپ کو بتائیں کہ نوشہرہ فیروز نیشنل ہائی وے اور دیگر شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی بحال رکھنے کے لیے موٹر وے پولیس کے اقدامات۔ ترجمان موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ بارش کی وجہ سے ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی، لیکن نیشنل ہائی وے بند نہیں ہے۔ انڈس ہائی وے اور مہران ہائی وے کے بند ہونے سے دونوں شاہراہوں کی ٹریفک بھی نیشنل ہائی وے سے گزر رہی ہے، جس کے باعث ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا ہے۔ شہریوں کے لیے سفر کو آسان بنانا اور محفوظ بنانا موٹر وے پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ بلیٹن میں ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پشاور کور کی آرمی انجینئرز کی ٹیم کی دن رات کاوشوں سے سوات میں بحرین پل کو ہیوی ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ اہل علاقہ نے پاک فوج کی حمایت میں نعرے لگائے۔ مقامی لوگوں نے اس مشکل وقت میں پاکستان آرمی کی بے لوث خدمت، حوصلے اور جذبے کو سراہا۔ آپ کو بتائیں کہ پشاور کور کی آرمی انجینئرز کی ٹیم کی دن رات کاوشوں سے سوات میں بحرین پل کو ہیوی ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ اہل علاقہ نے پاک فوج کی حمایت میں نعرے لگائے۔ مقامی لوگوں نے اس مشکل وقت میں پاکستان آرمی کی بے لوث خدمت، حوصلے اور جذبے کو سراہا ہے۔ تلہار کے نواحی گاؤں میں بارش کا پانی جمع ہونے کے باعث علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اقدامات نہ کیے جانے پر علاقہ مین انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ بدین حیدرآباد روڈ پر دھرنے کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی۔ مظاہرین نے احتجاج کرتے ہوئے متعلقہ اعلیٰ افسران سے فوری نوٹس لینے اور اقدامات کرنے کا مطالبہ کیا۔ آپ کو بتائیں کہ تلہار کے نواحی گاؤں میں بارش کا پانی جمع ہونے کے باعث علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اقدامات نہ کیے جانے پر علاقہ مکین انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ بدین حیدرآباد روڈ پر دھرنے کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی۔ مظاہرین نے احتجاج کرتے ہوئے متعلقہ اعلیٰ افسران سے فوری نوٹس لینے اور اقدامات کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ سجاول میں بارشیں تو تھم گئیں، مگر ضلعی انتظامیہ کی نااہلی کے باعث متعدد علاقوں میں بارش کا پانی جمع ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ متعدد گھروں میں ابھی تک پانی زیراب ہے۔ بارش کا پانی گھروں میں داخل ہونے سے شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بچے بڑے گیسٹرو اور ڈائریا میں مبتلا ہو رہے ہیں، فوری اقدامات کیے جائیں۔ آپ کو بتائیں کہ سجاول میں بارشیں تو تھم گئی ہیں، مگر ضلعی انتظامیہ کی نااہلی کے باعث متعدد علاقوں میں بارش کا پانی جمع ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ متعدد گھر ابھی تک زیراب ہیں۔ بارش کا پانی گھروں میں داخل ہونے سے شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بچے بڑے گیسٹرو اور ڈائریا میں مبتلا ہو رہے ہیں، فوری اقدامات کیے جائیں۔
کوٹری میں صوبائی مشیر ہنا دستگیر کے سیلاب متاثرین کی بحالی کے حوالے سے پارٹی قیادت سے رابطے 1000 سے زائد متاثرہ افراد کے لیے 24 گھنٹے دسترخوانوں کا اہتمام کیا گیا۔ آپ کو بتائیں کہ کوٹری میں صوبائی مشیر ہنا دستگیر کے سیلاب متاثرین کی بحالی کے حوالے سے پارٹی قیادت سے رابطے ہوئے ہیں۔ 1000 سے زائد متاثرہ خاندانوں کے لیے 24 گھنٹے دسترخوان کا اہتمام کیا گیا ہے۔ کوٹری میں صوبائی مشیر ہنا دستگیر کی سیلاب متاثرین کی بحالی کے حوالے سے پارٹی قیادت سے رابطے 1000 سے زائد متاثرہ افراد کے لیے 24 گھنٹے دسترخوان کا اہتمام کیا گیا۔ سرگودا سالم کے قریب نجی کمپنی کی مسافر بس نے موٹر سائیکل سواروں کو روند ڈالا۔ حادثے میں موٹر سائیکل پر سوار 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ بس ڈرائیور فرار ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیم جائے حادثہ پر پہنچ گئی۔ لاشوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال بھلوال منتقل کر دیا گیا ہے۔ نجی کمپنی کی بس کو پولیس نے تحویل میں لے لیا۔ آپ کو بتائیں کہ سرگودا سالم کے قریب نجی کمپنی کی مسافر بس نے موٹر سائیکل سواروں کو روند ڈالا۔ حادثے میں موٹر سائیکل پر سوار 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ بس ڈرائیور فرار ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیم جائے حادثہ پر پہنچ گئی۔ لاشوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال بھلوال منتقل کر دیا گیا۔ نجی کمپنی کی بس کو پولیس نے تحویل میں لے لیا۔ منڈی بہاؤدین کے نواحی گاؤں بار موسا میں ظلم و بربریت کی انتہا۔ 62 افراد نے 13 سال بچے کی ٹانک کاٹ ڈالی۔ آپ کو بتائیں کہ منڈی بہاؤدین کے نواحی گاؤں بار موسا میں ظلم و بربریت کی انتہا۔ 62 افراد نے 13 سالہ بچے کی ٹانک کاٹ ڈالی۔ بچے کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ پولیس نے گرفتار ملزم کو سیاسی دباؤ میں آ کر چھوڑ دیا۔ ورثہ کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے جانتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، مجرم نے ایک پھال لے آندا، پچھو میل ملا کے انہیں پیسے لے کے پولیس والے انہیں مجرم چھاڑ دیتا۔ میں نے بلایا انہوں نے انگوٹھے لاؤ میں ہونی میں نے سواری لیتی ہے، میں بندے ترلا کیتا گڈی تے میں سان لایا جا آپ اترنا۔ اسی گئے ہاں انہیں جا کے سان دھکے مار کے باہر کر دینا کہ جڑا ہوندا کر لو، تسی آئے کدا ہو، تسی اندر وڑ کے آئے ہو۔ وہ کسی کر لینا، میری والدہ بولی اس کہ بڑی میں وردی نہ لائیاں تاں دسیا ہے کیوں میرے بچے دی لت وڈی ہے، نسی لت منگدے ہیں، میں لت ساڈی سان دیو، لت کیوں نہیں دے رہے؟ ڈاکٹر آپریشن کیتا لت وکھاوے سان، اسی وارث ہاں، وہ تو نہیں نا وارث وہ دی والدہ تو پوچھنا جے کوئی نہ پوچھنا، وہ تو کوئی لگتا لیندا سان بلاونا نہ فون کرنا نہ تیرے ہیں جے نہیں انہاں کہ جی لگتا لیندی کوئی نہیں، اے بے وارث نو ٹھیک ہو گیا جی۔ اور کہ بے وارث کوئی نہ، میرے پیچھے پتر نو اطلاع دیو، میرے بچے کو فون ہے فون زل لے آیا ٹھیک ہے۔ وہ 2 چھور نو سانو نہ باہر گھیرے چ کر لیا، انہاں کہ تسی جڑا کرنا کر لو، تسی کرزائی بندی ہو، تسی ساڈا کیا کر سکتے۔ قصور میں تھانہ کھڈیاں پولیس کی کارروائی، عاشق عرف لڈی ڈکیت گینگ کے 4 ارکان کو گرفتار کر کے 15 لاکھ روپے مالیت کا مال مسروقہ برآمد کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان ڈکیتی اور آسنی کی 20 سے زائد وارداتوں میں ملوث ہیں۔ مال مسروقہ میں 11 لاکھ روپے، 4 موٹر سائیکلیں، 2 تولہ زیورات، 5 موبائل فونز اور اسلحہ شامل ہیں۔ ڈی پی او قصور محمد صہیب اشرف نے اچھی کارکردگی پر تھانہ کھڈیاں پولیس کو شاباش دی۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ قصور میں تھانہ کھڈیاں پولیس کی کارروائی، عاشق عرف لڈی ڈکیت گینگ کے 4 ارکان کو گرفتار کر کے 15 لاکھ روپے مالیت کا مال مسروقہ برآمد کر لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمان ڈکیتی اور آسنی کی 20 سے زائد وارداتوں میں ملوث ہیں۔ مال مسروقہ میں 11 لاکھ روپے، 4 موٹر سائیکلیں، 2 تولہ زیورات، 5 موبائل فون اور اسلحہ شامل ہیں۔ ڈی پی او قصور محمد صہیب اشرف نے اچھی کارکردگی پر تھانہ کھڈیاں پولیس کو شاباش دی ہے۔ حافظ آباد میں تھانہ سٹی پولیس کی کامیاب کارروائی، منشیات سمگلنگ کی بڑی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ پولیس نے 2 خواتین سمیت 3 سمگلرز کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ ملزمان سے لاکھوں روپے مالیت کی 9.5 کلو افیون برآمد کر لی گئی۔ گرفتار گینگ حافظ آباد، گجرانوالہ اور شیخوپورہ میں منشیات سمگل کرتا تھا۔ گرفتار منشیات سمگلر گینگ سے سپلائرز اور سہولت کاروں سے متعلق تفتیش کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ڈی پی او حافظ آباد انور سعید کا کہنا ہے کہ علاقے سے منشیات فروشی کا خاتمہ کر کے دم لیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ حافظ آباد میں تھانہ سٹی پولیس کی کامیاب کارروائی، منشیات سمگلنگ کی بڑی کوشش ناکام بنا دی گئی ہے۔
पुलिस ने 2 खवातीन समेत 3 स्मगलर्स को गिरफ्तार करके मुकदमात दर्ज कर लिए। मुल्जिमान से लाखों रुपए मालियत की 9.5 किलो अफ्यून बरामद कर ली गई। गिरफ्तार गैंग हाफिजाबाद, गुजरांवाला और शेखुपुरा में मंशियात स्मगल करता था। गिरफ्तार मंशियात स्मगलर गैंग से सप्लायर्स और सहूलतकारों से मुतल्लिक तफ्तीश का आगाज़ कर दिया गया है। DPO हाफिजाबाद अनवर सईद का कहना है कि इलाके से मंशियात फरोशी का खात्मा करके दम लेंगे। ओकाड़ा हवेली लखा में डकैती की वारदातों में इजाफा हो रहा है। 4 मुख्तलिफ वारदातों में नामालूम डाकू लाखों रुपए लूट कर फरार हो गए। मज़ाहमत पर डाकुओं ने फायरिंग करके एक शख्स को जख्मी कर दिया। पुलिस जराइम पर काबू पाने में नाकाम है। शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होने लगे हैं। ओकाड़ा हवेली लखा में डकैती की वारदातों में इजाफा हो रहा है। 4 मुख्तलिफ वारदातों में नामालूम डाकू लाखों रुपए लूट कर फरार हो गए। मज़ाहमत पर डाकुओं ने फायरिंग करके एक शख्स को जख्मी भी कर दिया। पुलिस जराइम पर काबू पाने में नाकाम है। शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होने लगे हैं। आपको बताएं कि ओकाड़ा हवेली लखा में डकैती की वारदातों में इजाफा हो रहा है। 4 मुख्तलिफ वारदातों में नामालूम डाकू लाखों रुपए लूट कर फरार हो गए। मज़ाहमत पर डाकुओं ने फायरिंग करके एक शख्स को जख्मी कर दिया। पुलिस जराइम पर काबू पाने में नाकाम है। शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होने लगे हैं। आपको बता रहे हैं कि ओकाड़ा हवेली लखा में डकैती की वारदातों में इजाफा हो रहा है। 4 मुख्तलिफ वारदातों में नामालूम डाकू लाखों रुपए लूट कर फरार हो गए। मज़ाहमत पर डाकुओं ने फायरिंग करके एक शख्स को जख्मी कर दिया। पुलिस जराइम पर काबू पाने में नाकाम है। शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होने लगे हैं। बुलेटिन में अभी वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। नारंग मंडी के इलाके घंदुवाल में दुकान पर डकैती की वारदात। मुसल्ला डाकू मुकामी दुकान से लाखों रुपए नकदी लूट कर फरार हो गए। मज़ाहमत पर एक खातून को फायरिंग करके जख्मी कर दिया गया। डकैती की वारदात पर अहले इलाका सरापा एहतजाज हैं। पुलिस की मुल्जिमान को जल्द गिरफ्तार करने की यकीन दहानी पर अहले इलाका ने एहतजाज ख़त्म कर दिया। आपको बताएं कि नारंग मंडी के इलाके घंदुवाल में दुकान पर डकैती की वारदात हुई। मुसल्ला डाकू मकामी दुकान से लाखों रुपए नकदी लूट कर फरार हो गए। मज़ाहमत पर एक खातून को फायरिंग करके जख्मी कर दिया गया। डकैती की वारदात पर अहले इलाका सरापा एहतजाज हैं। पुलिस की मुल्जिमान को जल्द गिरफ्तार करने की यकीन दहानी पर अहले इलाका ने एहतजाज ख़त्म कर दिया। लसबेला में हब ज़िला के नोटिफिकेशन के खिलाफ कबायली अमायदीन और दीगर शख्सियात की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मुकर्रीन ने कहा कि लसबेला की तकसीम के फैसले को मुस्तरद करते हैं। ये एक अहमकाना फैसला है। लसबेला के लोग मुश्किल वक्त में हैं। ऐसे वक्त में इस तरह के फैसले ज़ख्मों पर नमक छिड़कने के मुतरादिफ हैं। अगर नोटिफिकेशन वापस ना लिया गया तो हाई कोर्ट से रजू करेंगे। आपको बताएं कि लसबेला में हब ज़िला के नोटिफिकेशन के खिलाफ कबायली अमायदीन और दीगर शख्सियात की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। मुकर्रीन ने कहा है कि लसबेला की तकसीम के फैसले को मुस्तरद करते हैं। ये एक अहमकाना फैसला है। लसबेला के लोग मुश्किल में हैं। ऐसे वक्त में इस तरह के फैसले ज़ख्मों पर नमक छिड़कने के मुतरादिफ हैं। अगर नोटिफिकेशन वापस ना लिया गया तो हाई कोर्ट से रजू करेंगे। डिप्टी कमिश्नर ओकाड़ा उरफान अली काठिया ने GT रोड पर हफ्तावार सफाई के हवाले से अमले की कारकर्दगी का जायजा लिया है। मज़ीद जानते हैं हमारे ब्यूरो चीफ दाऊद राजपूत की इस रिपोर्ट में। ओकाड़ा डिप्टी कमिश्नर अरफान अली काठिया ने GT रोड पर हफ्ता सफाई के लिए खिदमात सर अंजाम देने वाली टीमों के काम का जायजा लिया। उन्होंने ग्रीन बेल्ट और इतराफ में लगाए गए पौधों और इनकी देखभाल के लिए इकदामात का भी जायजा लिया। उन्होंने SDO फॉरेस्ट हाफिज इत्तेखार जंजुआ को हदायत की कि GT रोड की ग्रीन बेल्ट में बड़े पौधे लगाए जाएं और मुकामी और माहौल दोस्त पौधों को तरजीह दी जाए। इस मौका पर उन्होंने GT रोड पर जारी सफाई मुहिम के सिलसिला में मुनक्किदा आगाही वॉक की क़यादत की
उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह शहर को साफ सुथरा बनाने के लिए की जाने वाली काविशें समरावर होंगी और अवामी ताउन से शहर को रोज़ाना की बुनियाद पर साफ करने और कूड़ा क्रिकेट शहर से बाहर ले जाकर तलफ करने के काम में जिद्दत और तसलसल को बरकरार रखा जाएगा। कूड़ा क्रिकेट इकट्ठा करने के लिए म्यूनसिपल कमेटी उकाड़ा के तमाम दस्तियाब वसाइल को बरोकार लाया जाएगा और इसकी मुसलसल निगरानी भी की जा रही है। कराची में सूबाई वज़ीर समाजी बहबूद मोहम्मद साजिद जोखियों ने थैलेसीमिया सेंटर का दौरा किया है और थैलेसीमिया के मरीज बच्चों को फूलों का गुलदस्ता पेश किया। मज़ीद जानते हैं राजा बलोच की इस रिपोर्ट में। सूबाई वज़ीर समाजी बहबूद मोहम्मद साजिद जोखियों ने थैलेसीमिया सेंटर का दौरा किया और थैलेसीमिया के बच्चों से मुलाकात की। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सूबाई वज़ीर समाजी बहबूद मोहम्मद साजिद जोखियों ने कहा कि निजी ब्लड बैंक का थैलेसीमिया सेंटर बेहतरीन इदारा है जो बहुत अच्छा काम कर रहा है। हमें ऐसे इदारों की मदद करनी चाहिए। महकमा समाजी बहबूद ऐसे इदारों को मुकम्मल ताउन फराहम करेगा। इनका कहना था कि इस वक्त पूरे मुल्क में इंतहाई मुश्किल सूरत हाल है। बारिशों ने मुल्क में तबाही मचा दी है, लोगों के घर उजड़ गए हैं। बारिश के मुतासरीन के पास कपड़ों के अलावा कुछ नहीं है। सिंध हुकूमत मुतासरीन की मदद के लिए भरपूर कोशिश कर रही है। इस मुश्किल सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए हम सबको मुत्तहद होना पड़ेगा। इन्होंने कहा कि हुकूमत सिंध ऐसी सूरत हाल का तनहा सामना नहीं कर सकती। खैर हजरात हमारा साथ दें ताकि हम मुतासरीन की मदद कर सकें। इस मौके पर ब्लड बैंक के CEO मेहदी रिजवी ने सूबाई वजीर मोहम्मद साजिद जोखियों को यादगारी शील्ड दी। कैमरामैन नारंग मंडी में लाइब्रेरी का इफ्तिताह कर दिया गया। इफ्तिताह रुकने कौमी असम्बली ब्रिगेडियर राहत अमानुल्लाह भट्टी, अरकान सूबाई असम्बली चौधरी उमर आफ्ताब ढिल्लू और चौधरी खुरम एजाज ने किया। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्रीन ने कहा कि नारंग मंडी के शहरियों की दीरीना मुतालिबात को आज तक किसी भी हुकूमत ने हल नहीं किया। PTI ने पूरे किए जो कि ये वादे PTI ने पूरे किए। आइंदा हफ्ते दही हेल्थ सेंटर की नई बिल्डिंग का भी इफ्तिताह किया जाएगा। आपको बताएं कि नारंग मंडी में लाइब्रेरी का इफ्तिताह कर दिया गया है। इफ्तिताह रुकने कौमी असम्बली ब्रिगेडियर राहत अमानुल्लाह भट्टी, अरकान सूबाई असम्बली चौधरी उमर आफ्ताब ढिल्लू और चौधरी खुरम एजाज ने किया। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्रीन ने कहा कि नारंग मंडी के शहरियों के देरीना मुतालिबात को आज तक किसी भी हुकूमत ने हल नहीं किया। PTI ने तमाम वादे पूरे किए। आइंदा हफ्ते दही हेल्थ सेंटर की नई बिल्डिंग का भी इफ्तिताह किया जाएगा। लाहौर PP 160 में सियासी और समाजी वर्कर ज़हीर बाबर की जानिब से मुशीर वज़ीर आला पंजाब आमिर सईद रॉ की एजाज़ में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में साबिक सेक्रेटरी हाई कोर्ट बार ख्वाजा मोहसिन अब्बास समेत दीगर सियासी और वकला रहनुमाओं ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर मुशीर वज़ीर आला पंजाब आमिर सईद रॉ का कहना था कि अवाम शहरियों को रिलीफ फराहम करने के लिए वज़ीर आला पंजाब पुरज़्म हैं। वज़ीर आला पंजाब ने रेस्क्यू 112 का दायरा कार पंजाब की हर तहसील तक वसी कर दिया है, जिससे पंजाब की अवाम की ज़िंदगियाँ महफूज होंगी। उनका मज़ीद कहना था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ आम सियासी वर्कर्स की जमात है, जिसकी क़यादत ने हमेशा अपने वर्कर्स को अहमियत दी है। वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही के ऑफिस के दरवाजे हर वक्त पंजाब की अवाम के लिए खुले हैं। PTI कारकुनों के खिलाफ क्रैकडाउन, लाठी चार्ज, तशद्दुद, आंसू गैस की शेलिंग और मुकदमा दर्ज करने का मामला। पुलिस की 4 रुकनी तहकीकाती कमेटी ने इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल करके DIG ऑपरेशंस को इरसाल कर दी है। आपको बताएं कि PTI कारकुनों के खिलाफ क्रैकडाउन, लाठी चार्ज, तशद्दुद, आंसू गैस की शेलिंग और मुकदमा दर्ज करने का मामला पुलिस की 4 रुकनी तहकीकाती कमेटी ने इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल करके DIG ऑपरेशंस को इरसाल कर दी है। PTI कारकुनों के खिलाफ क्रैकडाउन, लाठी चार्ज, तशद्दुद, आंसू गैस की शेलिंग और मुकदमात दर्ज करने का मामला पुलिस की 4 रुकनी तहकीकाती कमेटी ने इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल करके DIG ऑपरेशंस को इरसाल कर दी है। PTI कारकुनों के खिलाफ क्रैकडाउन, लाठी चार्ज, तशद्दुद, आंसू गैस की शेलिंग और मुकदमात दर्ज करने का मामला पेश आया। पुलिस की 4 रुकनी तहकीकाती कमेटी ने इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल करके DIG ऑपरेशंस को इरसाल कर दी।
آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی کارکنوں کے خلاف کریک ڈاؤن، لاٹھی چارج، تشدد، آنسو گیس کی شیلنگ اور مقدمات درج کرنے کا معاملہ پولیس کی 4 رکنی تحقیقاتی کمیٹی نے انکوائری رپورٹ مکمل کر کے ڈی آئی جی آپریشنز کو ارسال کر دی ہے۔ پی ٹی آئی کارکنوں کے خلاف کریک ڈاؤن، لاٹھی چارج، تشدد، آنسو گیس کی شیلنگ اور مقدمات درج کرنے کا معاملہ پولیس کی 4 رکنی تحقیقاتی کمیٹی نے انکوائری رپورٹ مکمل کر کے ڈی آئی جی آپریشنز کو ارسال کر دی ہے۔ بھیرا کے نواحی قصبہ حافظ آباد میں زمین کے تنازع پر فائرنگ، اندھا دھند فائرنگ کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق ہو گیا اور 2 شدید زخمی ہوئے۔ مقتول کی شناخت عبدالرحمان کے نام سے کر لی گئی ہے۔ زخمیوں کو فوری طبی امداد کے لیے THQ ہسپتال بھیرا منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مفرور ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ آپ کو بتائیں کہ بھیرا کے نواحی قصبہ حافظ آباد میں زمین کے تنازع پر فائرنگ ہوئی ہے۔ اندھا دھند فائرنگ کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق اور 2 شدید زخمی ہو گئے۔ مقتول کی شناخت عبدالرحمان کے نام سے کر لی گئی۔ زخمیوں کو فوری طبی امداد کے لیے THQ ہسپتال بھیرا منتقل کر دیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مفرور ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ لکی مروت میں دوران گشت پولیس وین پر نامعلوم ملزمان کی فائرنگ کر دی۔ فائرنگ سے انچارج شہباز خیل چوکی ASI جمشید خان شہید اور ایک اہلکار زخمی ہو گیا۔ آپ کو بتائیں کہ لکی مروت میں دوران گشت پولیس وین پر نامعلوم ملزمان کی فائرنگ سے انچارج شہباز خیل چوکی ASI جمشید خان شہید اور ایک اہلکار زخمی ہو گیا۔ مزید جانتے ہیں شریف اللہ خان کی اس رپورٹ میں۔ لکی مروت میں پشاور کے رچی انڈس ہائی وے پر شہباز خیل کے قریب انچارج پولیس چوکی شہباز خیل ASI جمشید خان ہمراہ پولیس نفری کی گاڑی میں معمول کے گشت پر تھے کہ نادریہ ہوٹل کے قریب رات کے اندھیرے میں نامعلوم شرپسندوں نے فائرنگ کر دی۔ فائرنگ سے ASI جمشید خان شہید ہو گئے۔ شرپسندوں کی فائرنگ سے ایک کانسٹیبل انعام اللہ زخمی ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی DPO لکی مروت ضیاء الدین احمد پولیس کی بڑی نفری کے ہمراہ جائے وقوع پر پہنچ گئے۔ پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن شروع کر دی۔ شہید ASI جمشید اقبال خان کی نماز جنازہ پولیس لائن میں سرکاری اعزاز کے ساتھ ادا کی گئی۔ شہید کی جسد خاکی کو سلامی پیش کر کے پھولوں کی چادر چڑھائی گئی اور بلند درجات کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ نماز جنازہ میں ڈسٹرکٹ پولیس افیسر لکی مروت ضیاء الدین احمد، ADC طریق اللہ، آرمی افیسر، آل سرکل SDPOs، SHOs، CTD پولیس، دیگر پولیس افسران اور جوانوں کی کثیر تعداد کے علاوہ سماجی شخصیات سمیت شہید کے عزیز و اقارب نے شرکت کی۔ حویلی لکھا میں ڈکیتی کی بڑھتی ہوئی وارداتوں نے عوام میں خوف و ہراس پھیلا دیا ہے۔ دوران ڈکیتی ڈاکوؤں کی فائرنگ سے 2 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ مختلف وارداتوں میں ڈاکو لاکھوں روپے لوٹ کر فرار ہو گئے۔ شہری عدم تحفظ کا شکار ہونے لگے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ حویلی لکھا میں ڈکیتی کی بڑھتی ہوئی وارداتوں نے عوام میں خوف و ہراس پھیلا دیا ہے۔ خوف و ہراس کے نتیجے میں لوگ پریشان ہیں۔ دوران ڈکیتی ڈاکوؤں کی فائرنگ سے 2 افراد شدید زخمی بھی ہوئے ہیں۔ مختلف وارداتوں میں ڈاکو لاکھوں روپے لوٹ کر فرار ہو گئے اور شہری عدم تحفظ کا شکار ہونے لگے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ حویلی لکھا میں ڈکیتی کی بڑھتی ہوئی وارداتوں نے عوام میں خوف و ہراس پھیلا دیا ہے۔ دوران ڈکیتی ڈاکوؤں کی فائرنگ سے 2 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ مختلف وارداتوں میں ڈاکو لاکھوں روپے لوٹ کر فرار ہو گئے۔ شہری عدم تحفظ کا شکار ہونے لگے ہیں۔ رینالہ خرد میں غیر معیاری ریسٹورنٹس کی بھرمار ہے۔ مضر صحت پکوانوں کی کھلے عام فروخت ہو رہی ہے۔ انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی ہے۔ مضر صحت کھانا کھا کر شہری مختلف بیماریوں کا شکار ہونے لگے ہیں۔ اہل علاقہ کا متعلقہ اعلیٰ افسران سے نوٹس لیتے ہوئے فوری اقدامات کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ رینالہ خرد میں غیر معیاری ریسٹورنٹس کی بھرمار ہے۔ مضر صحت پکوانوں کی کھلے عام فروخت ہو رہی ہے۔ انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی ہے۔ مضر صحت کھانا کھا کر
کر شہری مختلف بیماریوں کا شکار ہونے لگے ہیں۔ اہل علاقہ کا متعلقہ اعلیٰ افسران سے نوٹس لیتے ہوئے فوری اقدامات کرنے کا مطالبہ۔ آپ کو بتائیں کہ رنالہ خرد میں غیر معیاری ریسٹورنٹس کی بھرمار ہے، مضر صحت پکوانوں کی کھلے عام فروخت ہو رہی ہے۔ انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی ہے، مضر صحت کھانا کھا کر شہری مختلف بیماریوں کا شکار ہونے لگے ہیں۔ اہل علاقہ کا متعلقہ اعلیٰ افسران سے نوٹس لیتے ہوئے فوری اقدامات کرنے کا مطالبہ۔ بلیٹن میں ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ کوٹ رادھا کش میں انسداد ڈینگی کے حوالے سے محکمہ صحت کے اقدامات، ٹی ایچ کیو ہسپتال میں ڈینگی آئسولیشن وارڈ قائم کر دیا گیا۔ اس حوالے سے ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کا کیا کہنا تھا، آئیے جانتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ڈاکٹر ساریہ بن نسیم خان، ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر تحصیل کوٹ رادھا کشن آپ سے مخاطب ہوں۔ جیسا کہ آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ لاہور اور اس کے مضافات میں ڈینگی بخار کا پھیلاؤ جو ہے وہ بڑھ چکا ہے۔ اسی صورتحال سے نپٹنے کے لیے تحصیل کوٹ رادھا کشن میں محکمہ صحت کی ٹیمیں کام کر رہی ہیں۔ اس حوالے سے ہم نے اپنے تحصیل کوٹ رادھا کشن میں ایک وارڈ اس کے لیے مختص کر دیا ہے تاکہ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نپٹا جا سکے۔ اور ہماری جو ٹیمیں ہیں وہ 52 ٹیمیں ہیں جو کہ لوگوں کے گھروں میں جا کر اویئرنیس بھی دے رہی ہیں اور وہاں پر ڈینگی سرویلنس کا کام بھی سر انجام دے رہی ہیں۔ ہدایت کے مطابق ہماری انڈور ٹیمز اور آؤٹ ڈور ٹیمز ڈینگی کے حوالے سے کام کر رہی ہیں۔ انڈور ٹیمز جو ہیں وہ گھروں میں جاتی ہیں، اس میں پانی کے جتنے بھی برتن کنٹینرز ہیں ان سب کو ریموو کرواتی ہیں، لوگوں کو جو گھروں میں رہتی ہیں فیمیلز ان کو ہدایت دیتی ہیں۔ آؤٹ ڈور ٹیمز ہیں جو کہ ہمارے ہاٹ اسپاٹ ایریاز کو وزٹ کر رہے ہیں، جس میں ٹائر شاپ، گریو یارڈز، ڈفرینٹ جنک یارڈز وغیرہ ہوتے ہیں، ان کو وزٹ کرتی ہیں اور پانی ان کو آگاہی دیتی ہیں پانی نہ کھڑا ہونے دیں۔ باقی اسی حوالے سے ہماری اویئرنیس کی ایکٹیویٹیز بھی چل رہی ہیں جو کوٹ رادھا کشن میں، جس میں ایکسائز صاحبہ کی کوآپریشن سے ہم لوگ ڈینگی اویئرنیس واک کر رہے ہیں، سیمینارز کر رہے ہیں، کمیونٹی سیشنز کر رہے ہیں، پامفلیٹ ڈسٹریبیوشنز ہیں تاکہ لوگوں میں اویئرنیس آئے اور ہم، کیونکہ ڈینگی کا علاج جو ہے وہ صرف اور صرف بچاؤ ہی ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا، اساتذہ، طلباء اور والدین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ آپ کو بتائیں کہ سنجے پور گورنمنٹ سیکنڈری اسکول کے ٹیچر ثناء اللہ کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اساتذہ، طلباء اور والدین کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور ثناء اللہ کو ان کی خدمات پر خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی رئیس جان محمد تھے۔ اساتذہ اور طلباء کی جانب سے معلم ثناء اللہ کو تحائف دیتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ سنجے پور گورنمنٹ سیکنڈری اسکول کے ٹیچر ثناء اللہ کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اساتذہ، طلباء اور والدین کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور ثناء اللہ کو ان کی خدمات پر خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی رئیس جان محمد تھے۔ اساتذہ اور طلباء کی جانب سے معلم ثناء اللہ کو تحائف دیتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ کاموں کی جی ٹی روڈ مین بازار کے قریب حادثہ پیش آ گیا۔ لوڈر مستہ سڑک عبور کرنے والوں پر الٹ گیا، جس کے نتیجے میں 2 کم سن بچوں سمیت 3 افراد جاں بحق ہو گئے اور خاتون سمیت 4 بچے زخمی بھی ہوئے۔ جاں بحق ہونے والوں میں 3 سالہ فیضان، 15 سالہ نشار، 4 سالہ مسرت شامل ہیں۔ زخمیوں میں 7 سالہ زمن، 6 سالہ مسکان، 5 سالہ ایان ہیں۔ 17 سالہ کرن اور رشیدہ بی بی بھی شامل ہیں۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیم جائے حادثہ پر پہنچ گئی۔ لاشوں اور زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق حادثے کا شکار افراد مجلس سن کر واپس آ رہے تھے۔ کاموں کی جی ٹی روڈ مین بازار کے قریب حادثہ پیش آ گیا۔ لوڈر مستہ سڑک عبور کرنے والوں پر الٹ گیا، جس کے نتیجے میں 2 کم سن بچوں سمیت 3 افراد جاں بحق ہو گئے اور خاتون سمیت 4 بچے زخمی ہوئے۔ جاں بحق ہونے والوں میں 3 سالہ فیضان بھی شامل ہیں۔
अब एक नज़र खेलों की खबरों पर। दुबई एशिया कप सुपर 4 में पाक भारत का बड़ा टाकरा। ग्रीन शर्ट्स अहम मैच को जीतने के लिए पुरज़्म हैं। शायकीन क्रिकेट की बड़ी तादाद अपनी पसंदीदा टीम को सपोर्ट करने के लिए स्टेडियम पहुंच गए। शायकीन क्रिकेट कितने पुरजोश हैं, जानते हैं हमारे रिपोर्टर मोहम्मद नवीद मलिक से, जो इस वक्त दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम के बाहर मौजूद हैं। जी नवीद मलिक, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं दुबई स्टेडियम के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ पे अगर बात करें एशिया कप के सुपर 4 का मुकाबला है। आज पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कड़ा मुकाबला होगा। अगर बात करें यहाँ पे शायकीन क्रिकेट की, तो वो बड़े पुरजोश दिखाई देते हैं। खुसूसी तौर पे अपने अपने मुल्क की शर्ट्स पहन के, झंडे लेके यहाँ पे पहुंचे हैं। उनकी क्या एक्साइटमेंट है, आज कैसा रहेगा ये मुकाबला। पाकिस्तान और इंडिया दूसरी बार जो मद्दे मुकाबल होने जा रहा है। इससे पहले जो फर्स्ट मैच में मद्दे मुकाबल हुआ था, तो वो मैच भी बड़ा दिलचस्प दिखाई दे रहा था। हमारे साथ यहाँ पे पाकिस्तानी लोग मौजूद हैं, यहाँ पे शर्ट्स पहन कर सबज हलाली परचम को लिए अपने पास यहाँ पे पहुंचे। इनसे बात करेंगे। आप बताएं जी कि आज का मैच कैसा देखते हैं, पाकिस्तान को कैसा पाकिस्तान खेलेगा? आज का मैच इंशाल्लाह बाबर आजम 2 इनिंग में नहीं चल रहा है। आज का मैच इंशाल्लाह बाबर आजम ही जिताएगा और कॉन्फिडेंट 101 पे है। आज इनका इत्मीनान 110 पे है, बाबर आजम चलेगा। आप क्या समझते हैं, अगर बाबर आजम पिछली बार की तरह अगर फ्लॉप होते हैं, फ्लॉप दूसरी दफा हो चुके हैं, आज अगर वो नहीं चलते तो उसके बाद कौन सी बैटिंग लाइन है? और दूसरा, शाहनवाज धानी भी नहीं है। हमारा सब पे उम्मीद है इंशाल्लाह 10 और 10 चलेंगे। बाकी 2 मैचों में नहीं चले तो थोड़ा मिसिंग था। आज का मैच पे उम्मीद है इंशाल्लाह बाबर आजम आज सेंचुरी मारेंगे, 50 मारेंगे इंशाल्लाह। उम्मीद है कि बाबर आजम आज मारेंगे। जी, इनका कहना है कि पाकिस्तानियों का कि बाबर आजम पे बड़ी उम्मीदें लगाई हुई हैं कि वो एक 50 मारेंगे और इससे अच्छा परफॉर्म करेंगे। जबकि यहाँ पे इंडियन भाई भी मौजूद हैं, इन्होंने भी शर्ट्स पहनी हुई है, अपने मुल्क के लिए यहाँ पे आए हुए हैं सपोर्ट करने। आज का मैच आप कैसे देख रहे हैं? पाकिस्तान तो बड़े पुरजोश दिखाई देते हैं। देखो, ये सबको पता है पिछली 2 मैचों से कि पाकिस्तान टीम फॉर्म में नहीं है, तो ये एक्चुअली डिक्लेयर हो चुका है कि इंडिया ही जीतेगा, राइट? सो इसमें कोई उम्मीद या कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है। इंडिया ऑलवेज पायोनियर है, क्रिकेट में पायोनियर है। यू माइट हैव सीन द बॉलिंग ऑफ द हार्दिक पांड्या, बैटिंग ऑफ द हार्दिक पांड्या। ऑल एंटायर टीम इज द काइंड ऑफ द ऑलराउंडर टीम दैट इंडिया हैज, राइट? सो 100% ये श्योर है कि इंडिया कहना आपका वो रविंदर भी नहीं है, जडेजा वो तो बिल्कुल बाहर हो गया है, तो ठीक है आपकी बैटिंग लाइन पे इतना असर पड़ेगा। आप कह रहे हैं 100% जीतेगा। देखें, दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान ने 148 बनाया था, तो आपको मेरे ख्याल अगर एक्स्ट्रा स्कोर ना होते, कुछ भी ना होता, तो आप मेरे ख्याल उसमें कम बैक नहीं कर सकते थे। जबकि पाकिस्तान ने, अब देखें कि हांगकांग के मैच में भी अच्छा कम बैक किया। क्या सी, हांगकांग को तो आप कंपेयर कर ही नहीं सकते। अगर आप हांगकांग को कंपेयर करोगे तो आपको इंडिया को भी देखना चाहिए, राइट? इंडिया ने करीबन 195 रन वहां पे भी बनाए थे। एंड आप खुद ही अभी बात कर रहे थे कि बाबर आजम, राइट? सो वी आर नॉट डिपेंडेंट अपॉन द वन प्लेयर एज फार एज इंडिया इज कंसर्न। वो तो बिल्कुल बाहर हो गया है, तो ठीक है आपकी बैटिंग लाइन पे इतना असर पड़ेगा। आप कह रहे हैं 100% जीतेगा। देखें, दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान ने 148 बनाया था, तो आपको मेरे ख्याल अगर एक्स्ट्रा स्कोर ना होते, कुछ भी ना होता, तो आप मेरे ख्याल उसमें कम बैक नहीं कर सकते थे। जबकि पाकिस्तान ने, अब देखें कि हांगकांग के मैच में भी अच्छा कम बैक किया। क्या सी, हांगकांग को तो आप कंपेयर कर ही नहीं सकते। अगर आप हांगकांग को कंपेयर करोगे तो आपको इंडिया को भी देखना चाहिए, राइट? इंडिया ने करीबन 195 रन वहां पे भी बनाए थे। एंड आप खुद ही अभी बात कर रहे थे कि बाबर आजम, राइट? सो वी आर नॉट डिपेंडेंट अपॉन द वन प्लेयर एज फार एज इंडिया इज कंसर्न, राइट? इंडिया इज द टीम ऑफ द ऑलराउंडर। वो देखना चाहिए। कहा है कि हमें बाबर आजम पे डिपेंड नहीं करना चाहिए। यहाँ पे छोटा सा बच्चा, आप क्या कहेंगे बेटा, क्या आज की एक्साइटमेंट आपकी क्या है? ये सिर्फ मैच है, ये एंजॉयमेंट का मैच है। वी शुड ऑल एंजॉय, वी शुड नॉट लुक ऑन एनीवन्स विनिंग और लूजिंग। वी आर हियर टू एंजॉय, सो लेट्स एंजॉय। देखिए, छोटे से बच्चे का ये कहना है कि ये सिर्फ हमें एंजॉय करना चाहिए, ये सिर्फ गेम है। और छोटा सा बच्चा और भी है, इन्होंने इंडिया की कैप पहनी। आज आप क्या कहेंगे? जीतेगा भाई, जीतेगा, इंडिया जीतेगा। देखिए जी, दोनों तरफ की अगर बात करें, पाकिस्तान की और इंडिया के, यहाँ पे शायकीन बड़े जोश दिखाई देते हैं। उनका यही कहना है कि आज का जो मैच है पाकिस्तान कम बैक करेगा, बाबर आजम भी चलेगा, मोहम्मद रजवान भी चलेगा, और ये नारे भी लगाए जा रहे हैं और बड़े। बहुत शुक्रिया नवीद मलिक, आपने अपडेट किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।